آئیے آل عبا کا تذکرہ سماعت فرمائے. آیے تطہیر نازل ہوئی, جب آیے تطہیر نازل ہوئی تو حضور نے اپنی کمبل کو, حضور نے اپنی نوری چادر کو اللہ اکبر پھیلایا, اور پھیلانے کے بعد کہا علی آ جاؤ, فاطمہ آ جاؤ, حسن آ جاؤ, حسین آ جاؤ, اور چاروں تن کو لے کر, آقا نے چاروں تن کو لے کر, ایک تن حضور کا ہے توجہ فرمائیں, ایک تن حضور کا ہے توجہ آپ کی, ایک تن حضور کا ہے, دو تن حسنین کے ہیں, دو تن علی و فاطمہ کے ہیں, اس طرح یہ ہے پنج تن, یہ پنج تن ہے, یہ عبا کے اندر ہے, انہی چار تن کے ساتھ, انہی چار تن کو آل عبا کہتے ہیں, اور یہ چار تن ہیں, آپ غور فرمائیں, چار تن کو ساتھ لیا, ماں ام سلمہ وہ بھی آیے تطہیر میں شامل ہے, آیے تطہیر ان کے گھر میں داخل ہوئی, لیکن ام سلمہ نے چادر لیا اور اندر داخل ہونے کی کوشش کی, آقا نے چادر کھینچ لی, فرمایا ام سلمہ تم خیر پر ہو, آیت کی برکت تمہیں بھی ملے گی, لیکن چادر میں آنا نہیں, کیوں کیوں, حالانکہ آیت انہی کے گھر میں نازل ہے, ہمارا عقیدہ ہے آیت تطہیر میں امت المومنین اولین درجے پر ہے, اس کے بعد ہے, لیکن قربان جائے, حضور نے چار تن کو لیا, پانچواں تن نبی کا تھا, نبی بتا رہے ہیں اس چادر کے اندر تن پانچ ہے لیکن روح ایک ہے, پانچ ہے روح ایک ہے, اسی لیے تو کہتے ہیں بے دم, یہی تو پانچ ہے, مقصود کائنات, مقصود کائنات, مقصود کائنات, آقا کے بارے میں رب فرماتا ہے حبیب تجھے پیدا کرنا نہ ہوتا تو کائنات کو پیدا نہ کرتا, اگرچہ یہ چار تن الگ ہیں لیکن ان میں روح, روح مصطفیٰ ہے, روح مصطفیٰ ہے, اللہ اکبر, یہ آل عبا ہیں. اب آئیے ان پانچوں کی فضیلت الگ الگ انداز میں سماعت کریں.